بیان فرمایا کیسے بیان فرمایا کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حضور نے فرمایا کہ انا دعوت ابی ابراہیم و بشارت عیسی و نبن ذبیحتین سرکار نے فرمایا کہ میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کا نتیجہ ہوں کیا ہوں ابراہیم علیہ السلام نے کب دعا مانگی تھی میلاد مصطفیٰ کی جب خانہ کعبہ تعمیر کیا خانہ کعبہ تعمیر کر کے جب مکمل ہو گیا تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کی ربنا وابعث فیہم رسولا اے اللہ میں نے کعبہ بنا دیا رب میری اولاد میں سے ایک ایسا رسول پیدا فرما ایک ایسا کعبے کا متولی پیدا فرما کہ قیامت تک اس کعبے کی حفاظت کر سکے فرما حضور فرماتے ہیں کہ میرے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے میری پیدائش کی دعا مانگی تھی اور اللہ نے حضرت ابراہیم کی دعا کے صدقے مجھے اس دنیا میں پیدا کیا ہے ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو اللہ نے قبول کیا ہے تو ہم اس نبی کے امتی ہیں کہ جس کی آمد کی دعائیں انبیاء نے مانگی ہیں جس کے میلاد کی دعا ابراہیم علیہ السلام مانگ رہے ہیں اور سرکار فرماتے ہیں کہ صرف یہی نہیں کہ میں دعائے ابراہیم ہوا بشارت و عیسیٰ فرمایا میں وہ محمد عربی ہوں کہ جن کی آمد کی بشارت عیسیٰ علیہ السلام نے دی تھی عیسیٰ علیہ السلام نے آپ کی جو ہے وہ آنے کی بشارت دی تھی اور جس اس منظر کو قرآن بیان فرماتا ہے اور حضور فرماتے ہیں کہ آنا اپنا ذبیحتین میں دو ذبیحوں کا بیٹا ہوں ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ایک حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے والد ماجد سرکار دعا صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں عظم اللہ علی قاری فرماتے ہیں کہ خود اپنا میلاد بیان فرماتے ہیں تیسری حدیث آپ فرماتے ہیں کہ حدیث پر اور اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے امام ترمذی نے روایت کیا ہے فرماتے ہیں وعن واصلہ تبن اسقا حضرت واصلہ بن اسقا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ یقولو کہتے ہیں کہ سمیت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کہ سرکار دعا صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس لگی تھی میں نے سرکار کو فرماتے ہوئے خود اپنے کانوں سے سنا کیا سنا اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یقولو کہ سرکار دعا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنا خود میلاد بیان کرتے ہوئے اپنی ہسٹری بیان کرتے ہوئے اپنا مقام بیان کرتے ہوئے اپنا مرتبہ بیان کرتے ہوئے فرمایا ان اللہ ہستفا کنانتا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے خاندانوں میں سے قبائل میں سے قبیلہ کنانہ کو چنا کیا کیا فرمایا کہ ان اللہ ہستفا کنانتا من ولد اسماعیل حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک خاندان تھا جس کا نام کنانہ تھا ان کی اولاد میں سے ان کے ایک بیٹے تھے جن کا نام کنانہ تھا اور انہی کے نام سے بنی کنانہ تھا قبیلہ تھا حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے کنانہ کو منتخب کیا اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے قبیلہ کنانہ کو اللہ نے منتخب کیا پھر فرمایا کہ واصطفا قریشا من کنانہ تھا پھر کنانہ قبیلہ میں سے اللہ نے قریش کو منتخب کیا خاندان قریش کو سرکار خاندان قریش سے تعلق رکھتے تھے حضور فرماتے کہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے اللہ نے کنانہ کو منتخب کیا کنانہ میں سے اللہ نے قریش کو منتخب کیا اور فرمایا واصطفا من قریش بنی ہاشم پھر اللہ تعالیٰ نے قریش میں سے بنی ہاشم کو منتخب کیا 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 قریش میں سے بنی ہاشم کا انتخاب کیا واصطفانی من بنی ہاشم پھر بنی ہاشم میں سے خدا نے مجھ مصطفیٰ کیا اب اس حدیث میں سرکار کیا بیان کرتے ہیں اپنا پورا خاندانی پس منظر بیان فرما رہے ہیں کہ میں کس کس خاندان سے تعلق رکھتا ہوں تو پتہ چلا اس حدیث کا مفہوم کیا ہے اس کا مفہوم یہ کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے لے کر جو ہے وہ خاندان بنو ہاشم تک جتنے بھی خاندان میری نسل سے چلے آ رہے ہیں ان تمام کو اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء کے خاندانوں سے منتخب کر دیا تھا اعظم کر دیا تھا اعلیٰ کر دیا تھا کیوں کہ اس خاندان میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت ہوئی پھر حضرت ملاری قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کی جو محفل ہوتی ہے اس کا فائدہ کیا ہے چند باتیں دو چار اور باتیں کر کے پھر میں ذکر کی طرف بڑھتا ہوں بڑی پیاری محفل ہے اور اس میں نبی پاک کی ولادت کا آپ دو چار حوالے اور سنیں گے تو مزہ آئے گا
فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فائدہ کیا ہے؟ فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جب میلاد کی محفل ہوتی ہے تو ہر ایک زبان پر سرکار پر درود و سلام جاری ہو جاتا ہے. کیا ہو جاتا ہے؟ سرکار کی محبت میں لوگ کیا کرتے ہیں؟ کثرت سے صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں، کثرت سے درود و سلام پڑھتے ہیں، کثرت سے نبی پاک پر درود پڑھتے ہیں. اور فرمایا کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اور یہ محفل میلاد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کے پڑھنے کا محرک بنتی ہے، باعث بنتی ہے، سبب بنتی ہے. اور فرمایا کہ درود پاک پڑھنا یہ اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے اور اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. اللہ فرماتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اور فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا یہ ہے، یہ شرن مطلوب ہے. تو نبی پاک پر میلاد کی مجالس میں آپ پر درود و سلام پڑھا جاتا ہے. فرمایا کہ یہ ضرور